अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मेरी सास पड़ोस में रहने वाली मिसिस सिकंदर और मिसिस तौसीफ से बातें कर रही थी। उनकी बातें बिल्कुल वाज़े मेरे कानों में उतरी और उनकी बातें बिल्कुल वाज़े मेरे कानों में उतरती हुई मेरी समातों में रस खोल रही थी। सफ़ेद फूलों से ढका आपका घर कितना खूबसूरत, गोया फूलों से बना हुआ हो। मिसिस सिकंदर का लहजा खासा तौसीफी था। वाकई सालिहा भाभी, पूरी कॉलोनी में किसी के घर की फ्रंट लुक इतनी प्यारी नहीं। कॉलोनी के दूसरे घरों में भी मुख्तलिफ रंगों के फूलों की बेलें मौजूद हैं, लेकिन आपके घर पे सजे सफ़ेद फूल इतना सुकून आमेज तासुर देते हैं कि दिल बेसाख्ता आपके घर का रुख करने के लिए मचल उठता है। मिसिस तौसीफ ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। तो आ जाया करे ना, आपका अपना ही घर है। और रही बात सुकून की, तो इस घर की खूबसूरती और इसमें बसने वाला सुकून सिर्फ और सिर्फ मेरी बहू फलक का मरहूने मिन्नत है। मुगीस और मुईस की बीवियों ने तो मुझे बड़ा मायूस किया था, लेकिन भला हो फलक के माँ बाप का, जिन्होंने अपनी बेटी की ऐसी तरबियत की कि हमारा घर ही संवर गया। कहते हैं ना कि रिश्ते करते वक्त लड़की की माँ को देखना चाहिए। फलक की माँ भी ज़रूर अपने वक्त में ऐसी ही कामयाब और मामला फहम बहू रही होंगी। मिसिस सिकंदर ने कयास आराई की। जल्दी जल्दी चाय तैयार करके जब मैं ड्राइंग रूम में पहुंची तो मिसिस तौसीफ और मिसिस सिकंदर की मेरी तरफ उठने वाली निगाहों में सताइश ही सताइश थी। मामला फहम। रात को सोने से पहले मेरे लबों ने कई बार इस लफ्ज़ को सरगोशी में अदा किया। अम्मी, सच क्या है आप नहीं जानती। आप कितनी खुशगुमान हैं। अपनी सास से ख्याल ही ख्याल में मुखातिब मैं जैसे सालों पीछे चली गई, उस वक्त में जब एक रोज़ मैं चीखती हुई घर में दाखिल हुई थी। फूफो ज़हरा आ गई, फूफो ज़हरा आ गई। मैं ऊंची आवाज़ में चिल्लाते हुए अपने कमरे में दाखिल हुई तो बाजू पे पड़ने वाली ज़ोरदार जूती पर मैं बाजू पकड़े बेख्तियार ज़मीन पे बैठती चली गई। पता भी है कि माँ के सर में शदीद दर्द है, फिर भी इतनी ज़ोर ज़ोर से चीख रही हो। कौन सी नई बात हुई है? तुम्हारी फुप्पो तो हर दूसरे दिन ही आ जाती हैं, इसमें इतना उछलने की क्या ज़रूरत है? मामा ने मुझे बाजू से पकड़ के तकरीबन बेड पे पटकते हुए कहा। जोश जिस बात में उनकी बुलंद आवाज़ सहन में बैठी, उनकी सास और नंदे बखूबी सुन रही थीं। हस्बे आदत वो ये अंदाज़ा नहीं कर पाई थी। मैं अभी पापा को बता कर आती हूँ कि आपने मुझे बिला वजह इतना मारा है। मामा के रोकने की भरपूर कोशिश के बावजूद मैं भाग कर सहन में पहुंची, जहाँ मौजूद चारों नफूस के चेहरे गजबनाक हो रहे थे। देख लें भैया, मैं पूरे 2 महीने बाद में क्या आई हूँ, फिर भी भाभी को मेरा आना गवारा नहीं। क्या शादी के बाद मेरा इस घर पे कोई हक नहीं रहा? बोलते बोलते ज़हरा फूफो की आवाज़ भर आ गई। अरे ज़हरा, रो नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। बस ना रफ़िया के सर में दर्द है, इसलिए चिड़चिड़ी हो रही है। वैसे भी ये तुम्हारा घर है, तुम्हारे भाई का। वो कौन होती है तुम्हें मना करने वाली? अब्बू की शर्मिंदगी गुस्से में ढली। ये देखिए पापा, मामा ने मेरे बाजू पे जूता मारा है। मैंने अपनी सुर्ख कलाई पापा के सामने की, जिस पे दादी ने मुझे फौरन अपने साथ लिपटा लिया। हाय हाय, सारा गुस्सा मेरी फलक पे निकाल दिया। सारी मुसीबत तो काम करने की है, और काम करने से तो तेरी माँ की जान जाती है। पूरे 20 लोगों का खाना मैं अकेली बना लिया करती थी, और बहू मिली तो ऐसी जो 6-7 लोगों को इकट्ठा देख ले तो उसे कोई ना कोई बीमारी चिमट जाती है। ठीक है भाई, हम खुद ही खाना पका लेंगे। राबिया फुफ्फो जो सबसे छोटी थी, उन्होंने कतियत से कहा। अरे नहीं बेटा, तुम अपने टेस्ट की तैयारी करो, खाना मैं बाजार से ले आऊँगा। 3 टिक्के और 1 चिकन कढ़ाई काफ़ी होगी ना अम्मी? अब्बू ने दादी से पूछा। जी, और हाँ, साथ में ढेर सारी चटनी भी लाइएगा। राबिया फुफ्फो ने चटखारा लेते हुए दादी की जगह जवाब दिया। ठीक है, लेता आऊँगा। पापा ने 5 साला मोइस को गोद में उठाया। फुफ्फो, रीमा को मुझे पकड़ा दे, मुझे इसके साथ खेलना है। मोइस तो मेरे साथ लड़ता रहता है। मैंने 2 साला रीमा को फुफ्फो की गोद से उतारने की कोशिश की। रीमा मेरी बहन है, तुम्हारी नहीं। अम्मी, आप रीमा को फलक को नहीं दीजिएगा। मोइस ज़हरा फुफ्फो के सामने तन के खड़ा हो गया। बदतमीजी मत करो मोइस,
ज़ाहरा पुप्पो ने मोइज़ को डपटा। और फलक, तुम अपनी अम्मी के पास जाओ, रीमा के साथ खेलने की कोई ज़रूरत नहीं। फिर रफ़िया भाभी कहेंगी कि रीमा के साथ खेलने की वजह से तुम्हारी पढ़ाई का हर्ज होता है। अरे ज़ाहरा, होश के नाखुन लो, फलक को क्यों डांट रही हो? इसकी माँ तो सदा की ऐसी है, उसका गुस्सा इस मासूम पे तो ना निकालो। अपने भाई का ही ख्याल कर लो, वो तुमसे कितना प्यार करता है। दादी ने मुझे अपने बाजुओं के घेरे में लेते हुए कहा। अरे अम्मी बस, ऐसे ही गुस्सा आ गया। असल में वालिदैन का रवैया ही बच्चों के साथ प्यार बढ़ाने में मदद देता है। यकीन करें अम्मी, अगर भाई इतने अच्छे ना होते तो इस औरत के बच्चों को कोई मुंह भी ना लगाता। जाओ बेटा, रीमा के साथ खेलो, लेकिन अपना होमवर्क पूरा कर लेना। फूफा ने रीमा को गोद से उतार कर मेरे हवाले करते हुए कहा। दादी और फूफो अक्सर मुझे नादान बच्ची समझते हुए मामा के बारे में सारी भड़ास मेरे सामने ही निकाल देती थी, लेकिन शायद उन्हें ये मालूम नहीं था कि बच्चे तमाम बातें स्पंज की तरह अपने अंदर जज्ब कर लेते हैं। उस दिन मामा फिर शाम को ही अपने कमरे से बाहर निकली थी। दोपहर के खाने में वो अपनी अलमारी में मौजूद बिस्किटों से पेट भर चुकी थी। फूफो ज़ाहरा को रूखा सूखा सलाम करके वो किचन में आई तो मैं बर्तन धोने की कोशिश में अपने कपड़े भिगो चुकी थी। ये क्या कर रही हो फलक? मामा ने मेरी कमर पे जोर से धमोका जड़ा। मामा, मुझे बर्तन धोने हैं, मैं आपके साथ बर्तन धुलवाऊं? कमर में उठने वाली टीसों को नज़रअंदाज करते हुए मैंने मामा की खुशामद की। दफा हो जाओ यहाँ से, पहले ही इतना काम बिखरा हुआ है और तुम मजीद बढ़ा रही हो। जाओ जाओ, जाकर राबिया फूफो से पढ़ो और उससे कहना कि तुम्हें कपड़े भी बदलवा दे। मामा ने मेरे हाथ धुलवाकर मुझे स्टूल से नीचे उतारा। बस खाना और सोना ही आता है इन माँ बेटियों को। पता नहीं कब इन मुसीबतों से जान छूटेगी। काम कर कर के मर जाऊंगी। इस घर में बहू के नसीब में तो कोई सुख ही नहीं। बर्तन धोते हुए भी मामा की बुड़बुड़ाहटें अरूज पे थी। तुम अभी तक यहीं हो और कितना तंग करोगी तुम मुझे? मामा ने पीछे मुड़ के देखा तो मैं दरवाजे में खड़ी थी। मामा, वो पापा ने मुझे कहा था कि आपको बता दूं कि हॉट पॉट में नान और टिक्के रखे हैं, फ्रिज में चटनी भी है, खा लीजिए। मैंने जल्दी जल्दी बात पूरी की। इतना ख्याल होता ना मेरा तो मुझे इस जंजाल पूरे में ना फंसाते तुम्हारे पापा। कितनी लाडली थी मैं, अपने घर में कभी हिल के पानी भी नहीं पिया, और यहाँ पर तो काम कर कर के मेरी हड्डियां तक घिस गई हैं। और मुझे नहीं खाना नान टिक्का, कह देना अपने बाप से। वो गुस्से में बोली। एक तो मेरे सर पे सारा दिन दर्द रहा, मेरा हाल तक नहीं पूछा, और अब ये फजूल की नाराजगी। अब पता नहीं कितने दिन बात नहीं करेंगे। नहीं करते तो ना करें, मुझे भी कोई परवाह नहीं। तुम जाओ, जाकर दादी से पूछ के आओ कि शाम को खाने में क्या बनाना है। मामा ने सिंक का नल बंद करके अपने दुपट्टे के पल्लू से हाथ पोंछे। पता नहीं मामा सारा काम बोल बोल कर क्यों करती हैं। अब इतना ज़्यादा काम भी नहीं होता। राबिया पप्पो सफाई करती हैं, सब्जी दादी बना देती हैं, फिर भी मामा हर वक्त नाराज़ ही रहती हैं। मैं तो ना बड़ी होकर अनम की मम्मा की तरह घर का सारा काम किया करूँगी। वो कितना हंस हंस के घर का सारा काम करती हैं। मैं दिल ही दिल में पड़ोस में रहने वाली हफ्सा आंटी को सराहते हुए दादी के कमरे की तरफ बढ़ गई। और फिर उस रोज़ ज़ाहरा फुफ्फो को राबिया फुफ्फो के रिश्ते के सिलसिले में कुछ मेहमानों को लेकर आना था। पापा ने कल शाम ही मामा को बता दिया था और आज मामा हस्बे मामूल सर में दर्द लिए बिस्तर संभाले हुए थी। अपनी दादी से कहना मेरे सर में दर्द है, आज खाना बाहर से ही मंगवा ले। मामा ने मेरे कुछ बोलने से पहले ही मुझे पैगाम थमाकर आंखें मूंद ली। गुजरते वक्त ने मुझे खासा समझदार बना दिया था। दादी के सामने हमेशा और खामोश रहने वाली मामा अब खामोश नहीं रहती थी। शायद बच्चों के बढ़ते कद उनके कदम मजबूत कर गए थे और दादी में पहले जैसी तवानाई नहीं रही थी। तुम्हारी माँ की वजह से मैंने हमेशा ही शर्मिंदगी झेली है। काम करने से तो वो शुरू से ही जान छुड़ाती है, फिर चाहे इस मुकाबले के लिए उसे मरने का ड्रामा क्यों ना करना पड़े। गुस्से से पापा के माथे की रग फूल रही थी। पापा, आप अपना मूड खराब ना करें, कौन सा पहली मर्तबा हो रहा है। फिलहाल आप गुस्सा एक साइड पे रखें और कोल्ड ड्रिंक्स ले आएं। बाकी क्या करना है फूफो और दादी से पूछकर हम बना लेंगे, आप परेशान मत हो। मेरी बात सुनकर पापा ने मेरे सर पे हाथ रखा और बाहर चले गए। फिर मैंने, इरम ने और राबिया फूफो ने मिलकर चाट, कस्टर्ड बनाया, रोल, पेस्ट्रीज पापा से मंगवा ली। दादी के मना करने के बावजूद मैंने मामा का टी शर्ट निकाल लिया। क्यूट सी राबिया फूफो उनको बहुत पसंद आई थी। टी शर्ट मैंने शाम को ही धोकर टेबल पे रख दिया था ताकि खुश्क होने पे इसे दोबारा पैक कर सकूं। मैं किचन में बर्तन धोने में मसरूफ थी
جب کچھ ٹوٹنے کی زوردار آواز نے مجھے دہلا دیا، میں دوڑتے ہوئے کچن سے باہر آئی تو ماما کے ہاتھ میں چینک دیکھ کے حیران رہ گئی، جسے انہوں نے بے دردی سے زمین پہ دے مارا تھا۔ دادی، رابعہ پھپھو اور پاپا بھی دوڑتے ہوئے کمرے سے باہر آ گئے۔ ڈائننگ ٹیبل کے پاس کھڑی ماما کو دیکھ کے سب معاملہ سمجھ گئے۔ کس سے پوچھ کر میرے جہیز کی چیزیں نکالی گئیں؟ ماما باقاعدہ دھاڑی۔ میں نے کہا تھا نا، دادی کی میری طرف اٹھتی بے بس نظریں مجھے جتا رہی تھی۔ کیا ہو گیا ماما؟ یہ ٹی سیٹ اور بیڈ شیٹ میں نے نکالی تھی، دادی تو منع کر رہی تھی۔ چٹاخ! میرے گال پہ ماما کے تھپڑ نے 5 لال نشان چھوڑ دیے۔ آئندہ مجھ سے پوچھے بغیر میری کسی چیز کو ہاتھ نہ لگانا۔ اپنی شہادت کی انگلی اٹھا کر مجھے تنبیہ کرتے ہوئے وہ اپنے کمرے کی طرف مڑی۔ پاپا فوراً ان کے پیچھے گئے اور میں ماما اور پاپا کے کمرے سے ملحقہ اپنے اور ارم کے مشترکہ کمرے میں سر تک چادر اوڑھے آنسو بہاتے ان کے جھگڑے کی آوازیں سن رہی تھی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی فلک پہ ہاتھ اٹھانے کی؟ اپنی 2 کوڑی کی چیزوں کی وجہ سے تم نے میری بچی کو تھپڑ مارا؟ پاپا غصے سے بولے۔ لیکن خیر، اس میں تمہارا بھی کیا قصور؟ رشتوں کو نبھانا تو تمہیں کبھی آیا ہی نہیں۔ ایسا تماشا لگاتے ہوئے تمہیں میری اور اپنی عزت کا کبھی خیال نہیں آیا۔ میں آپ کی عزت کا خیال کیوں کروں؟ آپ کے گھر سے مجھے کبھی عزت ملی ہے؟ کام کر کر کے ہڈیاں تک گھس گئیں۔ میرا سارا زیور آپ نے زہرا کی شادی میں بیچ دیا۔ ابھی تک آپ کی ماں بہنوں کو برداشت کر رہی ہوں، مگر عزت ستائش نام کی کوئی چیز نہیں ملی مجھے۔ میں بہت خوش ہوتا اگر تم واقعی ان خوبیوں کی حامل ہوتی۔ میری ماں بہنیں تو کب کی بے ماں ہو چکی ہیں۔ اگر میں زبردستی ان کو اپنے ساتھ نہ رکھتا، تم نے تو شادی کے دوسرے مہینے ہی اپنی بہن کے کہنے پہ گھر علیحدہ لینے کا مطالبہ کر دیا تھا، یہ سوچے بغیر کہ میں اپنی بیوہ ماں اور 2 کمسن بہنوں کا واحد سہارا ہوں۔ اور کام کی تو تم نے خوب کہی۔ زہرا کی شادی کے بعد رابعہ کے چھوٹے چھوٹے ہاتھ کس طرح تمہارے ساتھ گھر کے کام کرواتے رہے۔ اور ہاں، رہی بات زیور کی، تو زہرا کی شادی کے وقت قرض نہ ملنے پر تم سے اگر زیور لیا تھا تو تم نے بھی یہ مکان زبردستی اپنے نام کروا لیا تھا۔ دعائیں دو اپنے بچوں کو، جن کی وجہ سے تمہیں برداشت کر رہا ہوں، ورنہ تمہیں کب کا اپنی زندگی سے نکال چکا ہوتا۔ پاپا کا برفیلا لہجہ ماما کو آگ لگا گیا۔ میرے نصیب ہی خراب تھے جو میری شادی آپ جیسے بے رحم اور سنگ دل سے ہوئی۔ میری بہن کیسے عیش کری اتنے بڑے محل میں، نہ ساس نہ نند کا بکھیڑا، نہ پیسے کی تنگی۔ ناشکری عورت ہو تم جیسی عورتیں ہی جہنم میں جائیں گی۔ جس بہن کے قصیدے پڑھ رہی ہو نا، اس کی زندگی کی اذیتیں بھول گئی ہو۔ جوا، شراب، عیاشی کا ایسا کون سا مظاہرہ ہے جو تمہارے بہنوئی نے نہیں کیا؟ نہ ہو کوئی خوبی اس میں، مجھے بھی آپ کی کسی خوبی سے کوئی غرض نہیں۔ کاش آپ میں ان ساری خوبیوں کی بجائے صرف ایک خوبی ہوتی کہ آپ ایک اچھے شوہر ہوتے۔ ماما کا جواب سن کر مجھے بے اختیار ہی جھرجھری آ گئی۔ کچھ نہیں ہو سکتا تمہارا، بد نصیب اور نامراد تو میں رہا جسے تم جیسی عورت کا ساتھ ملا۔ پاپا کا افسردہ اور بے بس سا انداز میرے ذہن کے پردے پہ چپک گیا۔ بچپن سے گھر میں جو میں لڑائی کا ماحول دیکھتی آ رہی تھی، شاید کہیں نہ کہیں اس نے میری نفسیات کو بھی متاثر کیا تھا۔ جبھی تو میں نے ڈاکٹر بننے کی بجائے زندگی میں ایک بہت بڑا فیصلہ لے لیا تھا۔ پاپا، مجھے نفسیات پڑھنی ہے۔ میٹرک میں سائنس کے ساتھ A گریڈ لینے کے باوجود میں نے نفسیات پڑھنے کو ترجیح دی تاکہ میں انسان کے جذبات و احساسات کو اچھی طرح سمجھ پاؤں۔ مجھے ان محرکات کا پتہ چلنا چاہیے۔ وہ قصور ڈھونڈنے تھے جنہوں نے ماما کو پاپا کی نظروں میں گرا دیا تھا، اور پھر 4 سال کی انتھک محنت کے بعد مجھے وہ سارے قصور مل گئے جنہیں میں نے بڑی احتیاط سے اپنی ڈائری کے حوالے کیا۔ ماما کا پہلا قصور خود ساختہ خود ترسی تھا۔ ایک 22 سالہ لڑکی 5-6 لوگوں پر مشتمل گھر بڑی آسانی سے سنبھال سکتی ہے، لیکن ماما یہ کام ایک بوجھ سمجھ کے کیا کرتی، اور اس پر ناسمجھی کا یہ عالم تھا کہ وہ اپنی ناگواری کو اپنے سسرال والوں سے چھپا بھی نہ پاتی، الٹا سسرال والوں سے سراہے جانے کی امید رکھتی۔ ماما کا دوسرا قصور اپنے حالات کے مطابق نہیں بلکہ دوسروں کے مشوروں پہ زندگی گزارنا تھا۔ پاپا کی مجبوری جاننے کے باوجود وہ ہمیشہ میرے ننیال والوں کو، خاص طور پہ خالہ کے کہنے پر، انہیں دادی اور پھپھو سے الگ ہونے پہ مجبور کرتے ہوئے یہ بھول بیٹھی کہ وہ پاپا کی نظروں میں اپنی عزت گرا رہی ہیں۔ مگر شکر الحمدللہ میرے پاپا ناخلط نہیں تھے۔ ناشکری ماما کا تیسرا قصور تھا۔ میرے بے تحاشا ہینڈسم پاپا، جو میرے بڑے بھائی ہی لگتے ہیں، سگریٹ پان کے علاوہ ہر قسم کی علت سے دور
وہ ایک مکمل انسان تھے، لیکن ماما نے ان کی ان خوبیوں کو کبھی درخوئے اعتنا نہیں جانا۔ ماما کے سارے حقوق پورے کرنے میں انہوں نے بلا شبہ کبھی کوئی کوتاہی نہیں کی تھی۔ خاندان کے ہر فنکشن پر ماما کی سج دھج خاندان کی ساری خواتین سے زیادہ ہوتی تھی۔ ہم تینوں بہن بھائی دادی کی گود میں پروان چڑھے۔ ہمیں پڑھانے کی تمام تر ذمہ داری رابعہ پھپھو نے اٹھا رکھی تھی، اور ہم تینوں اپنے تمام کزن سے بہتر گریڈز لاتے تھے، جو مہنگے مہنگے انسٹیٹیوٹس میں پڑھ رہے تھے۔ لیکن سسرال والوں کی بدولت ملنے والی سہولتیں میری ماما کو کبھی نظر ہی نہیں آئی تھیں۔ ان کا سب سے بڑا قصور سسرال اور میکے کا موازنہ تھا، اور پھر میکے والوں کو سسرال پہ فوقیت دینا بھی تھا، یہ جانے بغیر کہ ان کا یہ رویہ انہیں سسرال سے دور کر رہا ہے۔ بے شک اس بات کا سارا کریڈٹ میری دادی کو جاتا ہے کہ ماما کی ان تمام داستانوں کو انہوں نے کبھی گھر سے باہر نہیں نکلنے دیا۔ ہاں، لیکن وہ اپنے رویے کو تلخ ہونے سے بچا نہیں پائی تھی۔ اتنے ڈھیر سارے قصور جب ایک بہو کے حصے میں آ جائیں تو وہ بے گناہ نہیں رہتی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ دادی اور پھپھوؤں نے بھی ان سے تعلقات بہتر بنانے کی کوشش نہیں کی، لیکن ایک شادی شدہ لڑکی کو اس بات کا ادراک ہونا ضروری ہے کہ اسے سسرال میں اپنی جگہ خود ہی بنانی ہوگی۔ ان ساری باتوں کو جاننے کے بعد ایک بات تو میں نے سوچ لی تھی، بلکہ گرہ میں باندھ لی تھی کہ کم از کم میں اپنی ماما کی غلطیوں کو نہیں دہراؤں گی۔ مجھے ایک کامیاب، سمجھدار اور ہر دل عزیز بہو بننا ہے، ایسی بہو جس کے سسرال والے اس پہ ناز کریں۔ اور ایسا میں نے تب سوچا جب دادی کے اصرار پر بھی زہرا پھپھو نے صرف مجھے اپنی مما کی بیٹی ہونے پر موئز کے لیے مسترد کر دیا۔ اور پھر آنے والے 4 سال زندگی میں اور ہمیں بہت آگے لے گئے۔ رابعہ پھپھو کی شادی ہو چکی تھی، دادی نے گوشہ نشینی اختیار کر لی۔ اب ان کا زیادہ تر وقت یاد الہی میں گزرتا تھا، اور ماما کو وہ سب کچھ حاصل ہو گیا جس کی وہ تمنا کر رہی تھی۔ اب اس گھر میں وہ بلا شرکت غیر مالک تھیں، لیکن پاپا کے دل میں اپنی عزت و اپنی نادانیوں کے باعث کھو چکی تھی۔ میں نے ان دونوں کو کبھی فرصت سے باتیں کرتے نہیں دیکھا تھا۔ سادہ سی پرخلوص محبت کرنے والی زہرا پھپھو کی اس بات پر میں بہت ہرٹ ہوئی تھی، اور ان سے دل ہی دل میں ناراض بھی تھی، لیکن بعد میں نے تسلیم کیا کہ ایک ماں کے طور پر وہ حق بجانب تھیں۔ یقیناً میں بھی اپنی بھابھی اپنی ماں جیسی نہیں چاہوں گی، اور ویسے بھی موئز بھائی مجھے بھائی کے طور پہ ہی اچھے لگتے تھے۔ بی اے کے فوراً بعد پاپا نے میری شادی اپنے ایک کولیگ کے بیٹے سے طے کر دی۔ عدنان کا نمبر بہن بھائیوں میں تیسرا تھا۔ ان کے دونوں بڑے بھائی الگ الگ پورشنز میں رہتے تھے، جبکہ عدنان اپنے ماں باپ اور 2 غیر شادی شدہ بہنوں کے ساتھ گھر کے سامنے والے حصے میں مقیم تھے۔ ان کے گھر میں بہت سی سہولتیں موجود نہیں تھیں، گھر بھی پرانے طرز کا تھا۔ ہاں، عدنان کی جاب بہت اچھی تھی اور ترقی کے چانسز بھی تھے۔ ماما صرف یہ سوچ کے راضی ہوئی تھی کہ اپنے بڑے بھائیوں کی طرح عدنان بھی جلد ہی گھر والوں سے الگ ہو جائیں گے۔ رہی بات میری، تو مجھے لگتا تھا کہ مجھے اس سے بہتر رشتہ مل سکتا ہے۔ جن دنوں لڑکیاں اپنے حسن کو بڑھانے اور وزن کم کرنے کے جتن کرتی ہیں، ان دنوں میری فکر اور تیاریاں مختلف تھیں۔ میں سارے گھر کا کام اکیلے کرنے کی کوشش کرتی تاکہ کام کرنے کی عادت ہو سکے۔ زیادہ کام کرنے سے میری کمر میں اکثر درد ہو جاتا تھا، سو میں نے ڈائٹ کا بھرپور خیال رکھا، کچھ وائٹامنز اور فوڈ سپلیمنٹ بھی لیا کرتی تھی۔ میری شادی سے 2 ہفتے پہلے دادی اور ماما کے تعلقات بہت اچھے ہو گئے۔ سارا دن میرے جہیز کی پیکنگ کرتے ہوئے وہ دونوں روتی رہتی، آپ دیدہ رہتی۔ شاید دونوں کا درد اب مشترک ہو گیا تھا۔ شادی سے 1.5 ہفتہ قبل میرا یہ خیال کہ ماما بدل گئی ہیں، خیال خام ہی ثابت ہوا۔ میری شادی بقرعید کے 10 دن بعد طے پائی تھی۔ گھر میں میرے ننیال اور ددیال والے ڈھیر لوگ جمع تھے۔ پاپا قربانی کے لیے خاصا موٹا تازہ بکرا لائے تھے۔ عید کے دن جب قربانی کا وقت آیا تو دادی نے پاپا سے فرمائش کی کہ اس دفعہ قربانی دادی کے نام کی جائے۔ پاپا کو کیا اعتراض ہو سکتا تھا، وہ فوراً مان گئے۔ نہیں، یہ قربانی میرے نام کی ہوگی۔ ماما نے سارے لحاظ بالائے طاق رکھتے ہوئے پاپا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی۔ ایک بکرے کی قربانی ایک گھر کی طرف سے کافی ہوتی ہے، ہم سب ایک گھر کے افراد ہیں، ہمارا کھانا پینا ساتھ ہے، یہ قربانی ہم سب کی طرف سے ہے، اگر اماں کی خوشی کے لیے یہ کہہ دیا جائے تو کیا فرق پڑتا ہے؟ پاپا نے نرمی سے سمجھایا، لیکن امی اپنی ضد پہ اڑی رہیں۔ دادی آنکھوں میں آنسو بھرے اپنے کمرے کی طرف پلٹ گئی۔ میں ماما کی ذہنیت پہ افسوس کرتے دادی کے کمرے میں پہنچی۔
دادی کا جھریوں بھرا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا، ان کا کمزور وجود لرز رہا تھا۔ گھر کی بزرگ خاتون کی پورے خاندان کے سامنے بے عزتی ہوئی تھی۔ دادی کا یوں بے بس ہونا مجھے رلا گیا۔ دادی پلیز ماما کو معاف کر دیں، آج عید کا دن ہے، ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ انہیں ہدایت دے۔ آپ پریشان نہ ہوں، پاپا کبھی آپ کی بے عزتی نہیں ہونے دیں گے۔ زہرا پھپھو نے دادی کو بازوؤں کے گھیرے میں لے لیا۔ رابعہ پھپھو بھی اس بات میں سر ہلاتے ہوئے ہم تینوں کے ساتھ لپٹ گئیں۔ شام کو پاپا پہلے والے بکرے کی طرح ایک اور بکرا لیے گھر میں داخل ہوئے۔ اسے باندھ کر وہ پہلے والے بکرے کو لے کر دادی کے پاس آئے۔ اس بکرے کی قربانی آپ ہی کے نام سے ہوگی۔ مجھے اپنی ماں کی عزت اپنی جان سے بھی زیادہ پیاری ہے، پاپا نے دادی کے ہاتھ عقیدت سے چومتے ہوئے کہا۔ اور پھر عید کے دوسرے دن ہمارے گھر دو قربانیاں ہوئیں، ایک دادی کے نام کی اور ایک ماما کے نام کی۔ لیکن ماما اپنی ضد پوری ہونے کے باوجود کمرے سے باہر نہیں آئی۔ بیٹا، میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، اپنے شوہر کو جلد سے جلد اپنی مٹھی میں لے کر الگ ہو جانا، ورنہ ساری زندگی اس سسرال نام کے جہنم میں جلتی رہو گی۔ اور ہاں، ساس نندوں کی زیادہ خوش آمدیں کرنے کی ضرورت نہیں، بس اپنے کام سے کام رکھنا۔ شادی سے ایک روز پہلے مجھے شادی شدہ زندگی گزارنے کے اصول سمجھاتی میری ماما یہ نہیں جانتی تھی کہ میرا دل ان کی اس بات سے تعصب سے بھر گیا تھا